اللہ کے پاک نام سے میں ابتدا کروں، ہم دو سنا کے لائق ہو اس کی سنا کروں، الہی فضل خود را یار ما کن، برحمت یک نظر درکار ما کن، الہی جز تو کسرا نہ فائم، ہزارہ در پناہت می پناہم، نعرہ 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 تکبیر مارو، کڑپے نے کہ یوں روام سے کلب میں آواز آئی چو چو ہی نہیں گو بولو اچھے بولو نہ کوئی پتہ لگے ہاں بابا ٹھیک بول خیر آئی عرضی میں بھائی ملک شیر علی خان صاحب نواب صاحب بساڈے فیملی نے ہیڈ آن ہیڈ آف دا راجپوت فیملی ان دیا کے تے میں تقریر نہ اس کرے نہ نہ میں ٹال ونجے میں کو لکھے مول میں ایک بڑا پیارا جا بچہ وے ملک شیر خان دے والد صاحب نال بھی میں جوڑا بن کے لے چل رہا انہاں جڑی میٹھی میٹھی گلا کی جان اس میں مجبور ہو گیا میرا آواز بھی ٹھیک نہیں موسم بھی غلط ہے ٹوڈو بھی ٹائم ہن دانا گھوڑیا وان کے کوئی مٹھ پاونے نہ آئی ٹائم ہونے گلا سن سیاسی غلط ہونی رہے فضری تے لگے ویسے زمانہ اگر مخالف ہو فلک بھی ہو عدو میرا بگڑتا کچھ نہیں یا رب نگہباں ہو جو تو میرا جو اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں ہمیشہ جھک کے ملتے ہیں راہی سر نگو ہو کر بھرا کرتی ہے پیمانہ یہ میں خانے کی توہین ہے یہ رندوں کی ہتک ہے کم ظرف کے ہاتھوں میں اگر جام دیا جائے بدلنی ہے تو میں بدلو انداز میں کشی بدلو مینا و ساغر بدل جانے سے کیا حاصل اپنا شیوا ہے اندھیروں میں جلاتے ہیں جرا کرے نہ کتنے کام کیتے اتو ڈیاز سے کیتے نہیں جے ان میں مٹور کے سارشہ کار پہنا تو میں جلتا ہے رانی دیوں باہر فیکٹری چلنی ہونا اپنا شیوا ہے اندھیروں میں جلاتے ہیں جرا ان کی ضد ہے کہ زمانے میں یوں ہی رات رہے اور بھی لے آئیں گے بازار سے گھر ٹوٹ گیا جام جام جم سے جمع جام شوال اچھا ہے بدلنی ہے تو میں بدلو انداز میں کشی بدلو مینا و ساغر بدل جانے سے کیا حاصل یہ میں خانے کی توہین ہے یہ رندوں کی ہتک ہے
کم ظرف کے ہاتھوں میں اگر جام دیا جائے کہ حمزہ کم ظرف آتے تھے تو نہ تو نہ کروڑ روپے نہیں باہر اپنے کام لا کے دیں تو مانتے کو پوچھو تو کل کلینڈر ہے بس ڈرائیور دودھ مت کتوں پیسے احتساب کرو پوچھو بھائی دودھ پیسے کتوں کمائے ایسی تو نہ ایک چنگی موٹر کے لگنے وہ بھی تری تری جناب گڈیاں نہیں لائن لگی پی آنے پہن جی بڑے دھیان دار ہیں این جاگیردار ہیں وہ جاگیردار میں موٹر نہیں کے لگنا تو تو چالی گڈیاں مارو پڑے تلو ہے سب ہے روشن ہے ستاروں کی تو رکھتا بھی افق سے آفتاب ابھرا گیا دورے گرا کا بھی روکے مردے مشرق میں خون زندگی دوڑا سمجھ سکتے نہیں اس راز کو سینہ و فارا بھی اثر کچھ خواب کا غنچوں میں باقی ہے تو اے بلبل نوارا ترک تر بھی زن چون نغمہ کامیابی تیرے صوفے افرنگی تیرے قالین ایرانی لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تن آسانی تھوڑے صوفے جڑے رن ولایت نے بڑے ہوئے تھوڑے قالین ایران نے بڑے ہوئے تو اسے ہاتھی دانت رکھ کے بیٹھے بھائی رکا جیسا موئی جاؤ رکا جاتا چھالے پہ بنے میں نے اپنا شہر گئے سوئے مصطفیٰ سے یقیناً ہوئی ہے مس خوشبو کہاں سے آئی ہے باد صبا کے ہاتھ اور دیکھی مغیت ہمدم احمد کی میم بند توحید کے صدف میں ہے در یتیم بند موسیٰ نگاہ دید نہ پھر لب پلا سکے کہ ایک ہی جھلک نے زبان کلیم بند تیرے کام آئے گی ایک دن میری عمر بھر کی عبادتیں تیرے دل میں درد اٹھے نہ کیوں میری لب پہ تیرا ہی نام ہے میرا سر جھکا نہیں کبھی آستان بلند پر مجھے عرش ہستی سے واسطہ سردار میرا مقام ہے ہن براہ وجو روٹی کھاؤ